बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। 15 मार्च और इतवार का दिन ताज़ा तरीन खबरें, इत्तलात और तबसरे पाकिस्तान के हालात वाक़यात और सियासी सूरत हाल का लेते हैं जायज़ा। इसराइल ईरान अमरीका जंग और इसमें मुतासर हुए पाकिस्तान के जो बेहतरीन दोस्त ममालिक हैं वो भी आ गए। ईरान हमारा हमसाया मुल्क है और बाकी जो बिरदर इस्लामी मुल्क हैं और उनमें ख़ास तौर पे नंबर 1 सऊदी अरब है, उसके बाद कतर और यूएई है। लेकिन सऊदी अरब सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट इसलिए है कि पाकिस्तान ने उसके साथ दिफाई मुआहिदा कर रखा है। इसराइल ईरान अमरीका जंग और उसके पाकिस्तान की दाखिली सियासत पर क्या असरात मुरतब होने वाले हैं और हमारे यहाँ बंद कमरों में क्या सोचा जा रहा है। और पाकिस्तान में चूंकि इस वक्त इंतहाई फुसफुसी हुकूमत है, इंतहाई इलेक्शन चोर है, बुनियादी तौर पर पूरी दुनिया ये बात समझती है, कहती भी है और इक़्तिदार के आलमी ऐवानों में इलेक्शन चोरी के बहुत ज़्यादा सबूत हैं। ये कमज़ोर तरीन हुकूमत है। इस सारे मामले में, इस सारे मसले से ये जंग क्या रुख इख्तियार करती है, ये ईरान के हक में जाती है जो अब तक नज़र आ रहा है, या ईरान के खिलाफ जाती है। हर दो सूरतों में पाकिस्तान की दाखिली सियासत जो है वो मुतासर होने जा रही है। और अब हमारे जो वाकिफ़ान हाल हैं, तज्ज़िया निगार हैं, तबसरा निगार हैं और जो इक़्तिदार की राहदारियों से बड़ी तरह अच्छी तरह वाकिफ़ हैं, उन्हें अब एक बार फिर ये नज़र आ रहा है कि इस सारे सियासी पस मंज़र में, सियासी नक्शे में जो नया सियासी नक्शा तरतीब दिया जाना है, उसमें इमरान खान को माइनस नहीं किया जा सकता। नंबर 1 उसे माइनस नहीं किया जा सकता, नंबर 2 उसको इग्नोर नहीं किया जा सकता। वो पाकिस्तान की सियासत का लाजमी अहम तरीन जुज़्व है क्योंकि पाकिस्तान के अवाम उसके साथ जुड़े हुए हैं। इस वक्त जो सऊदी अरब के साथ मामला चल रहा है उस पर भी बात करेंगे, लेकिन जो सियासी नक्शा तब्दील होने की बातें हो रही हैं और साथ ही साथ जो आले शरीफ ने फील्ड मार्शल के साथ किया है वो ज़रूर हम डिस्कस करेंगे। विजिट जो हुआ जनाब वज़ीर आज़म का और उनको बुलाया गया, तो वज़ीर आज़म हाउस की तरफ से बाकायदा तौर पे एक प्रेस रिलीज जारी किया गया बड़ी खुशी कि शहबाज शरीफ साहब को जो उनकी मोहम्मद बिन सलमान क्राउन प्रिंस की दावत पर जा रहे हैं चंद घंटों के लिए। उसके बाद सऊदी अरब जब ये विजिट गया है डेलीगेशन, तो उसमें एयरपोर्ट पे हमें आर्मी चीफ नजर नहीं आए और उसके बाद जब फिर सऊदी अरब में मुलाकातें होती हैं और उनकी तस्वीर जब जारी हुई तो उसमें एक तस्वीर में सिर्फ फील्ड मार्शल मौजूद थे, एक तस्वीर उनके साथ जारी की गई और उसके बाद बाकी 3 तस्वीरों में शहबाज शरीफ साहब और MBS नजर आए और वही आपस में बातचीत कर रहे हैं और फील्ड मार्शल कुछ फासले पर बैठे हैं। और फिर एयरपोर्ट पे इस्तकबाल के मनाजर में भी हमें फील्ड मार्शल नजर नहीं आए। फिर उसके बाद कोई ऐसी तस्वीर भी हमें नजर नहीं आई जैसे जब दिफाई मुआहिदा हुआ था तो खड़े होकर MBS, फील्ड मार्शल और जनाब शहबाज शरीफ साहब ये सब के सब खड़े होकर एक बड़ी अच्छी तस्वीर नजर आई। लेकिन इस दफा ग्रुप फोटो भी हमें नजर नहीं आया, जिसके बाद ये चहमगोइयां होना शुरू हो गई। और फिर ये कि जो सऊदी अरब की तरफ से जो जारी की गई तस्वीरों के साथ कैप्शन दिया गया उस मुलाकात का, तो उसमें फील्ड मार्शल का जिक्र नहीं था। तो ये आखिर मामला क्या है, ये माजरा क्या है? तो ये एक बारीक वारदात क्या गए हैं और ये शहबाज शरीफ साहब और उन्होंने क्या किया, नवाज साहब ने, मरीम साहिबा ने, इसहाक डार साहब ने मिलके कोई ना कोई वो वारदात कर गए फील्ड मार्शल के साथ। और फील्ड मार्शल को सऊदिया के साथ जो हमारे मामलात हैं उसमें से उन्होंने बाहर निकाल दिया और इसका जिक्र ना होना अज खुद फिर ये हुआ कि जो वजीर आज़म हाउस की तरफ से जो खबरें जारी की गई और उसको क्रेडिट सारे का सारा शहबाज शरीफ साहब को दिया गया और उनका जो लाइक माइंडेड और उनका जो मीडिया है उनके पेरोल पे है, पेरोल पे नहीं है, वो सारे का सारा उन्होंने उसी को कवर दिया। फील्ड मार्शल को उन्होंने बिल्कुल नहीं दिखाया। ये सारी चीजें हम सब देखते रहे और उसके बाद तबसरे भी शुरू हो गए सोशल मीडिया पे भी, डिजिटल मीडिया पे भी। इस वाक़े को काफी टाइम गुजर गया और तकरीबन एक दिन पूरा गुजर गया। अगले दिन फिर जब ये दौरा मुकम्मल होकर वापस आ गया तो जनाब उसके बाद हुआ ये कि फिर बाकायदा तौर पे
ISPR کو غیر اعلانیہ طور پر اس میں آنا پڑا، اور اس معاملے میں آ کے پھر انہوں نے ایک خبر ریلیز کی، ایک تصویر اور ایک خبر باقاعدہ طور پہ ریلیز کرنا پڑی ان آفیشلی، اور وہ اپنے لائک مائنڈڈ کیا دیا کہ جناب اس خبر کو پھیلاؤ، اور اس میں یہ تھا ٹاپ بریکنگ، اوپر لکھا تھا ٹاپ بریکنگ، اور یہ آپ کو عکس نظر بھی آ رہا ہوگا، اور انہوں نے کہا کہ گزشتہ روز وزیر اعظم پاکستان اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے اہم ملاقات کے حوالے سے میڈیا میں جاری کی گئی تصاویر میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو افواج پاکستان کے کامبیٹ ڈریس میں دیکھا گیا، جو انتہائی غیر معمولی اہمیت کا حامل ہے۔ عمومی طور پر بیرون ملک دوروں کے دوران سپہ سالار جو ہے وہ سیریمونیل لباس زیب تن کرتے ہیں، لیکن اس ملاقات کے دوران سپہ سالار کا کامبیٹ ڈریس میں ہونا پاکستان کی اپنے دیرینہ بردر ملک سعودی عرب کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار ہے۔ یہ اس عزم کا اعادہ ہے کہ پاکستان اپنے دیرینہ تعلقات اور دفاعی معاہدوں کے تناظر میں سعودی عرب کے دفاع کے لیے کوئی دقیقہ فرق گزاشت نہیں کرے گا۔ تو یہ فرق گزاشت نہیں کرے گا، پاکستان از ریڈی۔ یہ تصویر جاری کی گئی اور یہ خبر جاری کی گئی اور یہ سب کو دی گئی تھی، اور لیکن جو سعودی میڈیا کی طرف سے خبریں جاری ہوئیں اس میں یہی لکھا گیا کہ ہز رائل ہائنس کراؤن پرنس میٹس دا پرائم منسٹر آف دا اسلامک ریپبلک آف پاکستان۔ یہ اب جناب ISPR کو ان آفیشلی یہ خبر جاری کیوں کرنا پڑی، فیلڈ مارشل کے بارے میں بتانا پڑا، یہ پہلا موقع ہے کہ ورنہ تو شہباز شریف صاحب ہمیشہ سارے کا سارا کریڈٹ فیلڈ مارشل کو دیتے تھے، اور ان کے فہم و فراست کو، اور یہاں تک کہ معاشی صورتحال سے بھی، معاشی بحران سے بھی وہ نکال رہے تھے ہر چیز کا۔ لیکن یہ پہلا موقع ہے کہ وزیر اعظم آفس نے اور وفاقی وزارت اطلاعات و نشریات عطا تارڑ صاحب نے فیلڈ مارشل کو مائنس کیا، اور پھر اس کا مطلب بڑا کلیئر ہے، کیونکہ یہ باریک وارداتیں کرنے میں پیچھے نہیں ہٹتے، تو سعودی عرب کے ساتھ یہ ہو گئے ڈائریکٹ، اور کیونکہ فیلڈ مارشل 4 دفعہ وزٹ کر چکے ہیں اور ان کو ملاقات نہیں ملی، اور اس دفعہ بھی کوئی ایسی ملاقات جو ہے وہ نہیں، گروپ فوٹو نہیں مل سکا جو کہ پبلسائز کیا جاتا، تو پھر یہ مجبوراً یہ خبر جاری کرنا پڑی، اور پھر اس پہ بہت زیادہ جو ہے وہ تنقید بھی ہوئی کہ ایک ہی طرح کے ٹکر، ایک ہی طرح کی خبر جو ہے وہ تمام لائک مائنڈڈ لوگوں نے جو ہے وہ شو کی۔ تو یہ تو ہو گیا اس کا ہے جی معاملہ۔ دوسری طرف اب جو معاملہ ہے جی آگے جا کے دفاعی معاہدہ جو سعودی عرب کے ساتھ ہوا، اس ملاقات کے فوراً بعد الاواد اثیری ہیں جو کہ پاکستان میں ایک طویل عرصہ رہ چکے ہیں، ایمبیسیڈر رہ گئے ہیں، اور یہ وہ دور تھا جب نواز شریف صاحب کو سزا ہوئی تھی طیارہ ہائی جیکنگ کیس میں، پرویز مشرف صاحب کا زمانہ تھا اکتوبر 99 کا، اور اثیری صاحب کے زمانے میں ہی کنگ عبداللہ کے ذریعے سے یہ ساری کی ساری ڈیل ہوئی، اور نواز شریف صاحب اینڈ کمپنی کو، پوری فیملی کو جدہ سرور پیلس میں پہنچایا گیا تھا۔ یہ وہ دور تھا۔ اثیری صاحب اب ایک تھنک ٹینک کے سربراہ ہیں سعودی عرب میں، اور ان کا ایک مضمون آیا ہے، وہ آرٹیکل بڑا میننگ فل ہے، پورے کا پورا میسج ہے وہ پاکستان کی فوج کے لیے بھی اور پاکستان کی فوجی قیادت کے لیے بھی۔ تو اس میں یہ مضمون جی اثیری صاحب کا، انہوں نے کہا کہ بہت اچھے ہیں، بہت پاکستان کے بہت دوست ہیں، زبردست اثیری صاحب، اور جو سعودی اسٹیبلشمنٹ ہے ان کے ایک اہم رکن بھی ہیں۔ الاواد اثیری صاحب کی طرف سے یہ آرٹیکل آنا، یہ پوری کی پوری سعودی عرب کی پالیسی لائن ہے، یوں سمجھیں آپ، اور اس میں انہوں نے کہا جی جدہ میں وزیر اعظم شہباز شریف کی ولی عہد شہزادہ بن محمد سلمان سے ملاقات اور مشرق وسطیٰ میں غیر معمولی کشیدگی کے ایسے موقع پہ ہوئی، اور انہوں نے کہا یہ خطہ کئی دہائیوں سے اپنے سب سے خطرناک بحرانوں میں سے ایک کا سامنا کر رہا ہے، یعنی کئی دہائیوں سے، انہوں نے کہا کہ پہلی دفعہ انہوں نے کہا یہ خطہ کئی دہائیوں میں اپنے سب سے خطرناک بحرانوں میں سے ایک کا سامنا کر رہا ہے، کیونکہ ایران کی جنگ خلیج کے اسٹریٹجک ماحول کو
نئی شکل دیتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ یہ ایک ایک لفظ جو ہے اسیری صاحب کا میسج ہے، اور اس کرائسس کو، کیونکہ یہ پہلا موقع ہے کہ ایران کی طرف سے سعودی عرب میں مسلسل حملے کیے جا رہے ہیں، اور پاکستان اور سعودی عرب کا دفاعی معاہدہ ہے۔ اور مجھے ایک سفارتکار نے بتایا کہ یہ کس بیوقوف نے کہا تھا کہ اس دفاعی معاہدے کو آپ پبلسائز کریں، پبلک کر دیں۔ ایسے معاہدوں کو پبلک نہیں کیا جاتا، بلکہ یہ سیکرٹ ڈیل ہوتی ہے، سیکرٹ ڈاکومنٹ ہوتا ہے، اور جب مشکل وقت آتا ہے تو اس کو کیسے اس کو ایکسرسائز کرنا ہے، یہ ایک سینسٹیو ایشو ہوتا ہے۔ لیکن اور خاص طور پر انہوں نے کہا کہ ایران، سعودی عرب اور پاکستان کے جب اتنے معاملات ہوں تو ایسے میں، تو بہرحال انہوں نے اس وقت بہت شادیانے بجائے۔ تو آگے جا کے لکھتے ہیں جی سیری صاحب، انہوں نے کہا جی کہ سعودی عرب اور اس کے جی سی کے شراکت داروں کے خلاف ایرانی میزائل اور ڈرون حملوں، توانائی کی منڈیوں میں خلل اور وسیع تر کشیدگی کے خدشات نے خلیج اور وسیع تر مسلم دنیا کے استحکام کے بارے میں سنگین خدشات کو جنم دیا ہے۔ یہ سعودی عرب کی پالیسی لائن ہے، اور اس غیر یقینی ماحول میں سعودی عرب اور پاکستانی قیادت کے درمیان باقاعدہ مشاورت جو ہے وہ ریاض اور اسلام آباد کے درمیان ہم آہنگی کی گہرائی کو واضح کرتی ہے۔ اور اس کے بعد انہوں نے لکھا ہے کہ پھر اس کے بعد انہوں نے سعودی عرب اور پاکستان کی جو طویل شراکت داری ہے اس کا بھی انہوں نے ہلکا ہلکا ٹچ دیا ہے، اور اس کے بعد انہوں نے بتایا ہے کہ ماضی میں سعودی عرب کس طریقے سے پاکستان کو فیور کہاں کہاں دیتا رہا۔ اور انہوں نے یہ واضح طور پر آگے جا کے وہ لکھتے ہیں کہ بحران سے نمٹنے کے لیے سعودی عرب کا نقطہ نظر علاقائی استحکام، ذمہ دارانہ قیادت اور سفارت کاری کے لیے مملکت کے مستقل عزم کی عکاسی کرتا ہے۔ ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی متحرک اور بصیرت والی قیادت میں مملکت نے ایسی پالیسیوں پر عمل کیا جو اپنی خود مختاری کے مضبوط دفاع کو بات چیت اور علاقائی امن کے لیے واضح عزم کے ساتھ جوڑتی ہے۔ اس طریقے سے انہوں نے کہا کہ موجودہ بحرانوں میں بحران دونوں ممالک کے لیے بے مثال چیلنجز پیش کرتا ہے، دونوں ممالک کے لیے، اور ایران کی جنگ نے توانائی کی منڈیوں کو درہم برہم کر دیا ہے، اور سمندری تجارتی راستوں کو خطرہ لاحق ہے، خلیج میں اہم بنیادی ڈھانچے کی حفاظت کے بارے میں خدشات کو جنم دیا ہے۔ سعودی عرب کے لیے یہ دور پر اس کی سرزمین کا تحفظ، توانائی کی سہولیات اور عالمی توانائی کے استحکام کو یقینی بنانے میں اس کا اہم کردار ہے۔ اور اس کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کے لیے بحران توانائی بڑھتے ہوئے اخراجات سے لے کر خلیج میں مقیم اور کام کرنے والے لاکھوں پاکستانیوں کی حفاظت تک سنگین اقتصادی اور تصویراتی اثرات رکھتا ہے۔ اسی تناظر میں سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان گزشتہ ستمبر میں طے پانے والا اسٹریٹجک باہمی دفاعی معاہدہ ایک نئی اہمیت اختیار کر گیا ہے۔ اور ساتھ ساتھ وہ بتا رہے ہیں کہ سعودی عرب اور پاکستان، سعودی عرب کتنے پاکستانیوں کی میزبانی کر رہا ہے، کتنے اوورسیز پاکستانی ہمارے ہاں مہمان ہیں، اور کتنا ہمارا تعلق ہے۔ تو اور پھر ہم تیل کا بحران جو ہے کیسے پاکستان کو سپورٹ کرتے ہیں، یہ بٹوین دا لائنز وہ بتا رہے ہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ اگرچہ یہ معاہدہ موجودہ تنازع سے پہلے تھا، لیکن اب یہ بات قابل ذکر ہے، اور یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اس کا مرکزی اصول یہ کہ ایک ساتھی کے خلاف جارحیت دونوں کے خلاف جہریت ہے۔ یہ پنچ لائن ہے جی، اور کیونکہ انہوں نے کنوے کیا ہے اس میٹنگ میں کہ بھائی آپ کس طرف کھڑے ہیں، ذرا فیصلہ فرمائیں، تو خلاف جارحیت ہے۔ دونوں ممالک کی قیادت کی اسٹریٹجک اور دور اندیشی جو ہے اس کی عکاسی کرتا ہے، ایک ایسے وقت میں جب غیر یقینی صورتحال علاقائی سلامتی کے انتظامات کو گھیرے ہوئے ہے، اور معاہدہ جو دو دیرینہ شراکت داروں کے درمیان اعتماد کو مضبوط بناتے ہوئے ڈیٹرنس کو تقویت دیتا ہے۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں یہ سعودی عرب کا ایک پیغام ہے، سفارتی پیغام غیر سرکاری ذریعے سے، لیکن ان کا غیر سرکاری ذریعہ نہیں، یہ سرکاری ہے، کیونکہ سعودی عرب کا وہ نہیں ہے معاملہ کہ ہمارے ہاں کوئی این جی او کام کر رہی ہے تو اپنے طور پہ کر رہی ہے۔ سعودی عرب کے اسیری صاحب کا یہ آرٹیکل پورا ایک نوشتہ دیوار بھی ہے، اور پالیسی لائن بھی ہے، گائیڈ لائن بھی ہے، اور سعودی عرب کی سوچ کیا ہے،
کیا توقع کر رہے ہیں، وہ سارا کچھ اس میں بیان ہے۔ اس فریم ورک کی عملی اہمیت کو حال ہی میں اس وقت اجاگر کیا گیا جب پاکستان کے فیلڈ مارشل اور یہ پچھلا معاہدہ بتا دیا انہوں نے کہ ستمبر میں معاہدہ ہوا تھا، اسٹریٹجک تھا، دفاعی تھا، اور اس کی عمل پذیری کا وقت آ گیا۔ اور آگے کہتے ہیں اس وقت جو ہے فریم ورک کی حکمت عملی اہمیت کو حال ہی میں اس وقت اجاگر کیا گیا جب پاکستان کے فیلڈ مارشل اور آرمی چیف سعودی عرب اور سعودی وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان نے مشاورت کی اور عوامی سطح پر باہمی دفاعی معاہدے کی آپریشنل روح کی تصدیق کی۔ وہ بتا رہے ہیں کہ جناب یہ ساری باتیں آپ تسلیم شدہ ہیں، اس سے پیچھے نہیں ہٹنا۔ پاکستان نے مملکت کے دفاع کے لیے اپنے درینہ عزم کا اعادہ کیا، انہوں نے کہا یقین دہانی کروا کے گئے۔ فیلڈ مارشل جو ہیں وزیر دفاع سلمان بن عبد العزیز کو، خالد بن سلمان وزیر دفاع کو، انہوں نے کہا یہ یقین دہانی کروا کے گئے اور آپریشنل روح کی تصدیق کر کے گئے۔ پاکستان نے مملکت کے دفاع کے لیے درینہ عزم کا اعادہ کیا اور اس عزم کی جڑیں دہائیوں پر محیط قریبی فوجی تعاون اور دونوں ممالک کی مسلح افواج کے درمیان باہمی اعتماد پر مبنی ہیں۔ بڑھتی ہوئی علاقائی کشیدگی کے وقت یہ واضح اسٹریٹجک اشارہ ایک اہم رکاوٹ کا مقصد پورا کرتا ہے اور اس کے بعد دو طرفہ دفاعی شراکت داری کی ساکھ کو تقویت دیتے ہوئے سعودی سلامتی کو یقینی بناتا ہے۔ پھر بھی جو نظر آنے والی یکجہتی کسی ایک بحران کی پیداوار نہیں، اور آج نظر آنے والی یکجہتی کسی ایک بحران کی پیداوار نہیں ہے، یہ ایک ایسے رشتے کی عکاسی کرتا ہے جو کئی دہائیوں سے صبر کے ساتھ کام کیا ہے، جس نے مشترکہ تاریخ ہے، باہمی احترام ہے، دونوں معاشروں کے درمیان گہرے انسانی روابط ہیں، اور اس شراکت داری کی بنیاد کئی دہائیاں پرانی ہے۔ اور آگے جا کے جملہ بڑا میننگ فل ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی آزادی سے قبل بھی جزیرہ نمایاں عرب اور بر صغیر پاک و ہند کے لوگوں کے درمیان تعلقات تجارت، عقیدے اور فکری تبادلے سے تشکیل پاتے تھے۔ یہ انہوں نے یاد دلایا کہ بھائی ہم آپ سے پہلے سے موجود ہیں، اور جب پاکستان مارز وجود میں نہیں آیا تھا تب بھی بر صغیر پاک و ہند کے مسلمانوں تو 1947 میں پاکستان ایک خود مختار ریاست کے طور پر ابھرنے کے بعد سعودی عرب تیزی سے مسلم دنیا میں اس کے قریبی شراکت داروں میں سے ایک بن گیا، اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ تعلقات وسیع اسٹریٹجک شراکت داری میں تبدیل ہوئے، اور سفارتکاری، دفاعی تعاون، اقتصادی تعاون شامل ہے۔ دفاعی تعلقات اس کے سب سے زیادہ پائیدار ستونوں میں سے ایک ہیں۔ 1960 کی دہائی کے آخر میں پاکستان اور سعودی عرب نے فوجی تعاون کو ادارہ جاتی شکل دی، جس نے پاکستانی افسران اور ماہرین کو مملکت کے دفاعی اداروں میں تربیت اور جدید قاری میں حصہ ڈالنے کی اجازت دی۔ ان انتظامات نے اعتماد کی عادتیں پیدا کیں اور جو دہائیوں کی مشترکہ مشقوں، پیشہ ورانہ تبادلوں اور سیکورٹی تعاون کے ذریعے مزید گہرے ہوئے۔ اس لیے اسٹریٹجک باہمی دفاعی معاہدہ اس تعلق کے آغاز کی نہیں بلکہ دہائیوں کے قریبی تعاون کے فطری ادارہ جاتی ارتقاء کی نمائندگی کرتا ہے۔ یہ سعودی عرب اور پاکستان کا جو دفاعی معاہدہ ہے یہ فطری ہے اور تاریخی پس منظر کے مطابق کیا گیا ہے، اور یہ دیرینہ تعلقات جو ہمارے فوجی تعلقات ہیں اس کی عکاسی ہے، یہ کوئی حادثاتی معاہدہ نہیں ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان انسانی روابط کی وجہ سے شراکت داری مضبوط ہے۔ لاکھوں پاکستانی سعودی عرب میں رہتے ہیں اور کام کرتے ہیں، اپنے وطن کے ساتھ مضبوط تعلقات برقرار رکھتے ہیں اور مملکت کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالتے ہیں۔ پاکستان میں سعودی عرب کے سفیر کی حیثیت سے انہوں نے اپنے سالوں کے دوران میں نے مملکت کے تئیں پاکستان عوام کی گرمجوشی، وفاداری اور خلوص کا خود مشاہدہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ میں نے دیکھا ہے کہ پاکستان کے عوام جو ہے کس طریقے سے پاکستان کا میڈیا، پاکستان کے لوگ سعودی عرب سے جڑے ہوئے ہیں اور کتنا اچھا تعلق ہے۔ تو سعودی عرب کے لیے ہمیشہ یہ گہرا احترام اور پیار اور ہماری دونوں قوموں کے درمیان پائیدار بندھن کے لیے مخلصانہ عزم تھا، اور آج اس رشتے کی اہمیت ایک بار پھر واضح ہو رہی ہے۔ ایران کی جنگ نے خلیجی خطے کے لیے نئے خطرات متعارف کروائے ہیں، جن میں توانائی کے بنیادی ڈھانچے پر حملے، عالمی منڈیوں میں خلل ڈالنے کی کوششیں، اس لیے
खलीज में इस्तेहकाम न सिर्फ इलाकाई सलामती बल्कि वसी आलमी मईशत के लिए भी जरूरी है। और ऐसे हालात में सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान शराकत दारी, डेटरेंस और इस्तेहकाम के वसी फ्रेमवर्क में हिस्सा डालना बनता है। इसके साथ साथ दोनों मालिक फौजी कशीदगी को रोकने की अहमियत को समझते हैं। पाकिस्तान ने सऊदी सलामती के लिए अपनी हिमायत का इरादा किया है, यानी फौजी कशीदगी खत्म। उन्होंने कहा जी हम भी कहते हैं, आप जो तजवीज लेके आए हैं कि ये कशीदगी खत्म करें, ये हम भी कहते हैं, लेकिन मसाइल ईरान ने पैदा कर दिए हैं और इदारों के साथ सिफारती रवाबित बरकरार रखे हैं हमने इलाका। और सऊदी अरब ने अपने दिफाई मौक़िफ़ को मजबूत करते हुए तहम्मुल का मुजाहरा किया है और दोनों ममालिक का मुश्तरका मकसद वाज़ेह है, बहरानों को एक वसी इलाकाई तनाज़े में फैलने से रोकना जिससे पूरे खित्ते को नुकसान पहुंचेगा। मुस्तकबिल में सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान शराकत दारी मुस्लिम दुनिया में इस्तेहकाम का एक अहम सतून रहेगी। अरब और इस्लामी दुनिया में सऊदी अरब की क़यादत पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक और इंसानी वसाइल के साथ मिलकर गहराई और लचक का रिश्ता पैदा करती है। यानी अरब और इस्लामी दुनिया में सऊदी अरब की क़यादत पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक सलाहियत, यानी कायद आपने हमारे चलना है, हमारी क़यादत में आपने चलना है। और गैर यकीनी के लम्हात में पायदार शराकतें इनकी हकीकी कद्र को जाहिर करती हैं। उन्होंने जिस वक्त क्राइसिस में है, इस वक्त जो आपका रोल होगा वो देखा जाएगा, मैटर करेगा और मुस्तकबिल का तयन करेगा। और मुलाकात इस बात की याद दहानी थी कि सऊदी अरब और पाकिस्तान ने एक ऐसा रिश्ता इस्तवार किया है जो जोग्राफियाई सियासत के दबाव और इलाकाई बहरानों के झटकों को बर्दाश्त करने की सलाहियत रखता है। लिहाजा मुश्तरका तारीख, बाहमी एहतराम और अमन, इस्तेहकाम और मुश्तरका अज़्म सऊदी अरब और पाकिस्तान आजमाइशी घड़ियों में एक दूसरे के साथ खड़े रहेंगे, न सिर्फ अपनी सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बल्कि वसी तर खित्ते में इस्तेहकाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी। तो ये है जनाब सूरत हाल। और डॉक्टर अली अव्वाद असीरी रियाद में इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट फॉर ईरानी स्टडीज के डिप्टी चेयरमैन और पाकिस्तान में सऊदी अरब के साबिक सफीर हैं। तो ये जनाब पूरा आर्टिकल मैंने आपको इसलिए पढ़कर सुनाया क्योंकि इसमें एक मैसेज था, क्योंकि इस वक्त बहस हो रही है कि पाकिस्तान ने क्या करना है, सऊदी अरब में फौज भेजनी है नहीं भेजनी। तो ये आर्टिकल ये कह रहा है कि आपने जो दफाई मुआहिदा किया है उस पर अमल दरामद करना है। ईरान ने जो है सारा खत्ते की सूरत हाल को, तिजारती को, मुआशी को, दिफाई को वो तहस नहस कर दी है और उसमें खलल डाल दिया है। लिहाजा पाकिस्तान और सऊदी अरब के 1947 से वो कहते हैं ताल्लुकात चले आ रहे हैं और उन ताल्लुकात की बुनियाद पे, और 1960 में उन्होंने कहा कि पहला मुआहिदा हुआ था और अब ये जो स्ट्रेटेजिक मुआहिदा हुआ है उस पर अमल दरामद। अब आते हैं इमरान खान साहब। ये मामला जी जब तक अब पाकिस्तान में ये सारा सिलसिला है तो इसमें इमरान खान साहब के बगैर मामला हल नहीं होता। उसकी वजह है कि जो भी कदम पाकिस्तान की हुकूमत उठाएगी उसके लिए अवाम क्या कहेगी, अवाम किस तरफ खड़ी है। अवाम तो खड़ी है इमरान खान के साथ, अवाम खड़ी है अपोजिशन के साथ, और जनाब आले शरीफ जो हैं इनकी तो कोई हैसियत नहीं है, क्योंकि इसमें उन्होंने पाकिस्तान का जिक्र किया है, उन्होंने गवर्नमेंट का जिक्र नहीं किया, पाकिस्तान और सऊदी अरब का जिक्र किया है। तो लिहाजा इन हालात में इमरान खान साहब को जो पिछले दिनों डील करने की कोशिश की गई, पिछले 3-4 दिनों में जब ये उनको अस्पताल पहुंचाने की ऑफर की गई कि हम आपको अस्पताल पहुंचा देते हैं, तो उन्हें कहा गया कि हम जो कुछ ये फैसला कर रहे हैं इस वक्त जो क्राइसिस चल रहा है इसमें आपने गवर्नमेंट को सपोर्ट करना है, यानी कि हमारी पॉलिसी को सपोर्ट करें, और खामोशी से हम आपको हॉस्पिटल भेज देते हैं, हॉस्पिटल से आपको बनीगाला भेज देंगे। लेकिन इमरान खान साहब ने ऐसी किसी किस्म की मशरूत रिहाई जो है, मशरूत तौर पर रिहाई जो वो कबूल नहीं की, और उसमें फिर और भी जुज़वियात थी इमरान खान साहब को जो प्रेशराइज किया गया, क्योंकि इस बात की तस्दीक जो है वो हमारे पास मौजूद है जी एक और मामला, और ये जाहिर है जिब्रान साहब हैं, जिब्रान भाई हैं, बहुत ही मौसर आदमी हैं, और ये हो नहीं सकता कि उन्होंने ये हवा में तीर नहीं चलाया। उन्होंने कहा जी आसिम मुनीर साहब की मुबैना डील मुस्तरद, इमरान खान का पैगाम गैर मशरूत रिहाई या कुछ नहीं,
जबरान इलियास साहब ने ये ट्वीट किया। और उनके अदालत में केस लगना और उसकी पेशी होना देखकर ऐसा लगता है कि आसिम मुनीर और उनके साथी रोज इमरान खान से कुछ शर्तें मनवाने जाते हैं, मगर इमरान खान को अच्छी तरह पता है कि किसी भी केस की कोई मेरिट नहीं है और रिहाई गैर मशरूत होनी चाहिए। इसलिए 2 रोजा नो डील 2 रोज वो रोज नो डील कह देते हैं और फिर जजेस केस की तारीख आगे बढ़ा देते हैं या फिर एक भेजा हुआ फैसला पढ़कर सुना देते हैं जो इमरान खान को इंसाफ नहीं देता। तो ये उन्होंने कहा है गैर मशरूत रिहाई आसिम मुनीर साहब और पूरी एस्टेब्लिशमेंट को शायद नामंजूर इसलिए है कि उनका भरम टूट जाएगा। शायद वो लोग ये नहीं जानते कि वो जो 4 साल से एक दलदल में फंसे जा रहे हैं, इससे निकलने में गैर मशरूत रिहाई के लिए रास्ते से हटना पहला कदम होगा। तो जनाब ये मामला चल रहा है और इसीलिए इमरान खान साहब की एक कोशिश हुई थी और सरदार लतीफ खान खोसर साहब इसलिए कह रहे थे कि वो रिहा हो जाएंगे, सलमान सफदर साहब भी पुरुमीद थे, लेकिन इमरान खान साहब ने ऐसी कोई बात नहीं मानी और इमरान खान साहब वो कहते हैं कि पहले जो है गैर मशरूत तौर पर रिहाई, क्योंकि सारे मुकदमा झूठे हैं, और उसके बाद बैठकर बात करेंगे कि पाकिस्तान को आगे कैसे बढ़ाना है और आगे कैसे चलाना है, क्योंकि पॉलिसी वही होगी। अगर इमरान खान साहब किसी भी पॉलिसी को अपना देंगे, अपने आर्गू करेंगे, अपनी बात करेंगे, तो वो तो मुमकिन नहीं है कि वो लिखी हुई पर्ची पढ़ दें। वो तो वही करेंगे जो वो सही समझते हैं और जो पाकिस्तान के मफाद में होगा। बंद कमरों की डील पे वो यकीन नहीं रखते। तो ये सिचुएशन है, ये सूरत हाल है। तो इसी पे हम बात को ख़त्म करते हैं। बाकी खबर इंशाल्लाह अगले व्लॉग में। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।